السلام علیکم دوست لوگ، کیسے ہو؟ خیریت سے؟ اور آج میرا ویڈیو یوٹیوب میں بہت سیریس بات کے لیے جو آج کل جو ہے چل رہا ہے. بہت سے لوگ فیک ویڈیوز یا کہ ان لوگوں کے ویڈیوز جو ہیں دوسرے کنٹریوں میں ہیں، یا کہ کچھ یو اے میں ہیں، کچھ سعودیہ میں ہیں، اور اسلام کے خلاف جو ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور کچھ ویڈیو فیک ہیں. اور اس کے لیے ہم لوگوں نے ایک ایکشن لیا ہوا ہے، میں نے لیا ہوا ہے اور ٹیم بھی بنایا ہوا ہے کہ یہ پورا ڈاؤن لوڈ کرے. اور اس میں تم لوگوں کا ساتھ بھی چاہیے، کیونکہ اس میں ملینز آف پیپل یوز کرتے ہیں ٹک ٹاک، تو ہم لوگوں کو پتہ سب ویڈیو کا تو نہیں چلے گا، ٹائم چاہیے. جو ہم لوگوں کو مل رہا ہے ہم ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں، اس کا فائل بنا رہے ہیں. اور کچھ لوگ جو بھی ہیں عورتوں کا تصویر، جیسا کہ کوئی مال پہ جا رہا ہے، عورت کا تصویر لیا، یہ کیا وہ کیا، تو کچھ لوگ کنٹری کے اندر ہیں جو ان لوگوں کا ہم لوگوں کو پتہ چلے گا، ان لوگوں کا ہم لوگ ایکشن لے لیں گے، اچھا پولیس کے تھرو یہ. اور اگر ان لوگوں کا پتہ چلا، اگر پتہ نہیں چلتا ہے تو ان لوگوں کا جو آئی ڈی ہے وہ بلاک کر دیں گے. اور آج ہم لوگ جو ہے تھے ٹک ٹاک کمپنی میں، ان لوگوں سے ملے، ان لوگوں سے بات بھی کیا. ان لوگوں کا جو امیریٹس کا جو یوئی دبئی میں ہے، ان لوگوں کا مینیجر سے، اور اس بارے میں ہم لوگوں نے یہ مشورہ کیا. اور دبئی بھی ہم لوگ بڑے لوگوں سے، جو پولیس کے اور ریا کے وزارت کے اندر ہیں، یہ ان لوگوں سے یہ مشورے بھی کر رہے ہیں. اچھا ابھی ہم لوگ ان لوگوں سے، میں خود ان لوگوں سے بات کر رہا ہوں اس مسئلے میں، اور وہ ایگری ہیں اس بات پہ کہ اگر ان لوگوں کو پتہ چلے تو ان لوگوں کا یہ بہت ساتھ دے گا. اور میں حقیقت میں یہ کام کر رہا ہوں کیونکہ اسلام کے لیے میرا دل جل رہا ہے جو لوگ یہ لوگ کر رہے ہیں. چلو کچھ مسلمان بھی ہیں جو غلط ہیں، مگر آج کل تم لوگ کیوں ٹارگیٹ کرتے ہو اسلام کو یا کسی اور مذہب کو؟ کسی کو ٹارگیٹ نہیں کرنا، کسی مذہب کو. عیسیٰ بن دین ہے اور موسیٰ بن دین ہے، یہ ایک بات. اور میرے وہی پروفائل میں جا سکتے ہو، اور اوپر جو میرا ٹک ٹاک پروفائل ہے اس میں جب کلیکٹ کرو گے تو یوٹیوب اور تم کو انسٹاگرام ملے گا. تو جتنا تو تصویریں جو صحیح نہیں ہیں ہمیں انسٹاگرام پہ بھیجو، انسٹاگرام سے مجھے ہم لوگوں کو ملے گا. اس میں ہم لوگ جو فائلیں بنائیں گے، اور وہ فائل جو ہے جو آئی ڈیز بلاک ہو جائیں گے، اور جو ہم لوگوں کے ہاتھ میں آئیں گے لوگ، وہ لوگوں کو قانونی اجراءات جو ہے ان لوگوں سے لیا جائے گا، ان لوگوں کو جیل بھی ہوگا، اور وہ لوگ اگر ادھر ہیں وہ ڈپورٹ ہو جائیں گے. اور بہت سے لوگ ہیں جو لوگوں کو بلا وجہ گالیاں دے رہے ہیں، وہ بھی رپورٹ کر سکتے ہیں، مگر ان لوگوں کے ابھی تم کو گالی دیا یا اس کو گالی دیا تو اس کے اگینسٹ میں یہ رپورٹ تو نہیں کر سکتا کہ اس نے اس کو گالی دیا ہے. یہ تم خود جا کے پولیس میں اس میں کیس کر سکتے ہو. وہ جہاں بھی ہے اس کو لاتے ہیں، اچھا جہاں بھی ہے لاتے ہیں. اور گورنمنٹ نے اس میں اچھا 150,000 سے 600,000 جو ہے درہم، اچھا یعنی $40,000 سے 65,000 جو ہے ان لوگوں کا فائن رکھا ہے جو لوگ یہ غلطیاں کرتے ہیں. اور گورنمنٹ تو اس کو جیل میں ڈالے گا، اور پیسہ اس کو بھرنا پڑے گا. اور یہی میں بولنا چاہتا تھا. اور تم لوگ بھی، ظاہری بات ہے ہم لوگ سب مسلمان ہیں، ہم لوگوں کا دل جلتا ہے. اگر ایسا کوئی ویڈیو بن رہا ہے تو پلیز ہم لوگوں کے انسٹاگرام میں ہم لوگوں کو بھیجو، اور ہم لوگ جو ہیں ورلڈ کے جس کونے میں بھی ہوگا وہ اس کا ویڈیو بلاک کر دیں گے، اس کا آئی ڈی بلاک کر دیں گے. اور یہ بات ہوا ہے، اور تم لوگوں کے ٹائم کے لیے شکریہ. اللہ حافظ.